Dear students, Assalamu alaikum. My name is Ms. Sarwa Jahan Qureshi, lecturer in Muslim History, Government Girls Degree College सांगड़। अज़ीज़ तालबात, हमारा आज का टॉपिक है सुलह हुदैबिया और इसके चैप्टर का नाम है सुलह हुदैबिया और फ़तह मक्का। ये डॉक्टर हमीदुद्दीन की किताब तारीख़ इस्लाम के हिस्से अव्वल अहद रिसाला से लिया गया है। सुलह हुदैबिया के इसबाब क्या थे, इसके अहम वाक़यात पर नज़र डालेंगे। बैत रिज़वान तारीख़ इस्लाम का एक अहम वाक़या है। इसको बैत रिज़वान क्यों कहते हैं, इस माहदे के शराइत कौन कौन से थे और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सुहैल बिन उमरों के दरमियान होने वाली गुफ्तगू पर बात करेंगे। इस माहदे की अहमियत और इसके नताइज क्या रहे, इन सब का एक तफसीली जायज़ा लेंगे। सुलह हुदैबिया किसे कहते हैं? कुरैश और मुसलमानों के दरमियान एक तहरीरी मुआहदा हुआ था जो सन 6 हिजरी में अमल में आया है। यह सुलह हुदैबिया के मकाम पर हुआ, इसलिए इसी मुनासबत से इसे हुदैबिया की सुलह कहते हैं। हुदैबिया एक कुआं है जो मक्का से एक मंजिल के फासले पर है। इस कुएं की मुनासबत से इसके आसपास का सारा इलाका भी हुदैबिया के नाम से मशहूर हो गया। हिजरत के बाद से अब तक कुफ़ार मुसलमानों से मैदान जंग में मुकाबला करते रहे थे, लेकिन सन 6 हिजरी में चंद असबाब ऐसे पैदा हुए कि कुरैश और मुसलमानों के दरमियान चंद शराइत पर सुलह हुई। जब से मुसलमान हिजरत करके मदीना आए थे, दोबारा खाना काबा की ज़ियारत को ना गए थे। हालांकि इस्लाम का असली मरकज़ खाना काबा था, जिसकी बुनियाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने रखी थी। अगरचे वक्त के साथ अक्सर अहले अरब शिर्क व बुत परस्ती में मुब्तला होते रहे थे, लेकिन खाना काबा की अज़मत और इसके लिए अक़ीदा तमाम दिलों में बदस्तूर मौजूद था। सब अहले अरब बिला इम्तियाज़ व नस्ल अक़ीदा इसे अपना मुश्तरका बाई वर्सा समझते थे और दूर दराज इलाकों से मजहबी रसूम अदा करने वहाँ आते थे। इसी मकसद के लिए तकरीबन 4 माह तक कबाइल की बाहमी लड़ाइयाँ भी बंद रहती थी। मुसलमान हालात से मजबूर कर अपना आबाई वतन छोड़कर मदीना आ गए थे, लेकिन इनके दिल खाना काबा के तवाफ़ के लिए बेचैन रहते थे। सन 6 हिजरी में हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बशारत हुई। चुनांचे आप इस्लाम के अहम फ़रीज़ा हज को अदा करने के इरादे से 1400 सहाबा किराम के साथ मक्का रवाना हुए। इस ख्याल से कि मुसलमानों की नीयत पर किसी को शक न हो, एहराम बांध लिया गया, कुर्बानी के ऊँट साथ ले लिए गए, हथियार लगाने को मना कर दिया गया और सफ़र का हरबा ज़रूरी यानी तलवार भी नयाम में बंद करके ले जाने की इजाज़त दी। जब मक्का के करीब पहुँचे तो एक मंजिल दूर हुदैबिया के मकाम पर क़याम फरमाया। कुरैश को जब खबर हुई तो मुकाबले की तैयारी करने लगे और इरादा किया कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का में दाखिल नहीं होने देंगे। इत्तफ़ाक़ से कबीला ख़ुज़ा के साथ मुसलमानों के दोस्ताना मरासिम थे। इनका सरदार बदील बिन वक़ार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए और आने की अर्ज़ दरियाफ़्त की। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फ़कत काबा की ज़ियारत मकसूद है। बदील ने कुरैश मक्का को कहला भेजा कि मुसलमान लड़ने को नहीं आए, सिर्फ़ हज का इरादा रखते हैं, मगर उन्होंने ना माना और कहा हम किसी सूरत में भी इन्हें हज नहीं करने देंगे। लिहाजा कुरैश की जानिब से कबाइल अहबीश के सरदार अली सफ़ीर बनकर आए और सूरत हाल का मुशाहिदा करके कुफ़ार को इतला दी कि मुसलमानों का मकसद सिर्फ ज़ियारत काबा है, मगर उन्होंने उल्टा उसे डांटा और कहा कि तुम इन बातों को नहीं समझोगे। इस पर अलीस भी देश में आ गए। इन्हीं दिनों कुरैश नौजवानों ने मुसलमानों पर हमला किया, मगर गिरफ़्तार हुए। जब उन्हें रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया गया तो रहमतुल लिल आलमीन ने सबको रिहा कर दिया। इसके बाद उर्वा बिन मसूद कुफ़ार मक्का के सफ़ीर बनकर आए और नहायत तल्ख़ लहजे में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातिब हुए, लेकिन इस पर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से ना रहा गया और उर्वा को बड़ा ज़िल्लत आमेज़ जवाब दिया। उर्वा ने कहा, अबू बकर तुम्हारा एक एहसान मेरी गर्दन पर है, वरना मैं भी सख्त कलामी से पेश आता। उर्वा ने इस सारी गुफ्त शनीद में जो एक ख़ास चीज़ मुशाहिदा की वो ये थी कि मुसलमान शम्मा रिसालत के परवाने हैं और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेहद ताज़ीम करते हैं। इसने वापस जाकर कुरैश से कहा कि इतनी इज़्ज़त व तौक़ीर तो कैसर और कसरा की भी नहीं जितनी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपने साथियों में। वो सारे दिल व जान से इन पर फ़िदा हैं और अपने खून का आखिरी कतरा भी निसार करने को तैयार हैं। बैत रिज़वान किसे कहते हैं? रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जानिब से हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को सफ़ीर मुंतखब किया और उन्हें कुरैश वालों की तरफ भेजना चाहा, मगर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने इनकार माज़ूरी ज़ाहिर की और फरमाया कि
ان کی کوئی دیرینہ دعوت کے پیش نظر وہ نہیں جا سکتے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا اثر قبول کرتے ہوئے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس کام کے لیے چنا، جو اپنے ایک عزیز کی پناہ میں مکہ میں داخل ہوئے۔ قریش نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مکہ میں ہی روک لیا۔ اس سے مسلمانوں میں افواہ پھیل گئی کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید کر دیے گئے۔ اس موقع پر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ببول کے درخت کے نیچے بیٹھ کر سب جانثاروں سے بیعت لی کہ جب تک عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قصاص نہیں لیں گے اس جگہ سے نہیں ٹلیں گے۔ اس بیعت کو بیعت رضوان کہتے ہیں۔ بعد میں معلوم ہوا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی خبر غلط تھی۔ صلح حدیبیہ کی شرائط کون کون سی تھیں؟ قریش نے سہیل بن عمرو کو شرائط طے کرنے کے لیے بھیجا اور مندرجہ ذیل شرائط پیش کی۔ نمبر 1، اس سال مسلمان بغیر حج کے واپس چلے جائیں۔ نمبر 2، اگلے سال آئیں اور صرف 3 دن قیام کر کے واپس لوٹ جائیں۔ اہل مکہ ان ایام میں خانہ کعبہ میں داخل نہیں ہوں گے۔ نمبر 3، ہتھیار لگا کر نہ آئیں، صرف تلواریں لائیں اور وہ بھی نیام میں رہیں۔ نمبر 4، مکہ میں جو مسلمان پہلے سے موجود ہیں ان میں سے کسی کو اپنے ساتھ نہ لے جائیں اور مسلمانوں میں سے کوئی مکہ میں رہ جانا چاہے تو اسے نہ روکیں۔ نمبر 5، کافروں یا مسلمانوں میں سے اگر کوئی مدینہ جائے تو اسے واپس کر دیا جائے، لیکن اگر کوئی مسلمان مکہ میں آ جائے تو اسے واپس نہیں کیا جائے گا۔ نمبر 6، قبائل عرب کو اختیار ہوگا کہ وہ فریقین میں سے جس کے ساتھ چاہیں شریک ہو جائے۔ نمبر 7، اس معاہدے کی مدت 10 سال قرار پائے۔ اس عرصے میں فریقین ایک دوسرے کے خلاف نبرد آزما نہیں ہوں گے۔ جب یہ شرائط لکھی جا رہی تھی تو سہیل کے صاحبزادے حضرت ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اسلام قبول کر چکے تھے اور کفار مکہ کی قید میں تھے، کسی طرح بیڑیوں سمیت بھاگ کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ اپنے زخم دکھا کر استدعا کی کہ انہیں اپنے ساتھ لے چلیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سہیل کو کافی سمجھایا کہ وہ ابو جندل کو مدینے جانے کی اجازت دے دیں، مگر وہ راضی نہ ہوا اور کہا کہ شرائط صلح کی روح سے آپ اسے نہیں لے جا سکتے۔ لہٰذا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کی مخالفت کے باوجود بھی ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سہیل کے حوالے کر دیا۔ یہ عہد نامہ حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے لکھا۔ جب انہوں نے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم تحریر کیا تو سہیل کو اعتراض اور کہا کہ بسم کا اللہم لکھو۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کرم اللہ وجہہ کو حکم دیا کہ اسی طرح لکھ دو۔ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے ساتھ رسول اللہ لکھا گیا تو سہیل پھر اڑ گیا اور کہا کہ بجائے محمد رسول اللہ کے محمد بن عبداللہ لکھا جائے۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی سے کہا یہ مٹا دو، مگر ان کی غیرت نے گوارہ نہ کیا، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لفظ کو مٹائیں۔ اس پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے ہاتھ سے مٹا دیا۔ صلح حدیبیہ کی اہمیت اور اس کے نتائج کے بارے میں ہم یہاں پر بات کریں گے۔ اہمیت صلح حدیبیہ کی، اگرچہ یہ صلح نامہ جو تھا مسلمانوں کے حق میں نہیں تھا، مگر خدا نے سورہ فتح میں اسے فتح مبین قرار دیا۔ اس کے اسباب حسب ذیل تھے۔ مسلمان مکہ میں آزادانہ آنے جانے لگے۔ اس میں الجل اور اہل اسلام کی سالہ زندگی کا اثر اتنا خوشگوار ہوا کہ قریش نے دھڑا دھڑ اسلام قبول کرنا شروع کر دیا۔ اس کے بعد یہی معاہدہ جو ہے فتح مکہ کا پیش خیمہ بھی ثابت ہوا، کیونکہ قریش نے تنگ آ کر معاہدہ توڑنے کا اعلان کر دیا اور مسلمانوں کو حملہ کرنے کا عذر ہاتھ آ گیا۔ اور پھر اس کے بعد یہ معاہدہ مسلمانوں کی امن پسندی اور صلح جوئی کا ایک منہ بولتا ثبوت تھا، چنانچہ اس کا اثر ہمسائے قبائل پر بہت اچھا ہوا اور انہوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دوستانہ معاہدے کرنا شروع کر دیے۔ پھر اس کے بعد قریش کا مصالحت کی گفتگو پر اتر آنا اس حقیقت کا واضح ثبوت تھا کہ اب وہ مسلمانوں کو مہاجر یا ستم رسیدہ نہیں سمجھتے تھے، بلکہ اپنے ہم پایا اور ہم پلہ قرار دینے پر مجبور ہو گئے تھے۔ اس معاہدے کی جو 5ویں شرط، یعنی کافروں یا مسلمانوں میں سے اگر کوئی مدینہ جائے تو اسے واپس کر دیا جائے، لیکن اگر کوئی مسلمان مکہ جائے تو اسے واپس نہیں کیا جائے گا، بعد النظر میں مسلمانوں کے خلاف جاتے تھے، لیکن یہ شک بعد میں رحمت ثابت ہوئی۔ جو مسلمان مجبوری سے مکہ میں رہ گئے تھے، قریش نے سخت اذیتیں دیتے تھے۔ ان ستم رسیدہ لوگوں میں سے ایک ابو بصیر بھی تھے جو کفار کی سختیوں کے تاب نہ لا کر بھاگ نکلے اور مدینے آ کر پناہ لی۔ قریش کے 2 آدمی انہیں لینے آئے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شرط اور معاہدے کے مطابق انہیں واپس کر دیا۔ ابو بصیر نے ایک کو رستے میں موت کی گھاٹ اتار دیا اور دوسرا جان کے خوف سے بھاگ گیا، اور وہ واپس مدینے پہنچ کر دربار نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شکایت کی کہ اسی سنہ میں ابو بصیر بھی پہنچ گئے اور عرض کیا یا رسول اللہ، آپ نے عہد کے موافق
مجھ کو واپس کر دیا تھا، اب آپ پر کوئی ذمہ داری عائد نہیں ہوتی، جو کچھ میں نے کیا اس کا جواب دہ میں خود ہوں۔ یہ کہہ کر مدینے سے چلے گئے اور سمندر کے کنارے مقام عیس میں رہائش اختیار کر لی۔ مکہ کے مظلوم مسلمانوں کو جب معلوم ہوا کہ ابو بصیر نے اپنی قوت کے بلبوتے پر ایک ٹھکانہ پیدا کر لیا ہے تو سب لوگ بھاگ کر ان کے ساتھ شامل ہونے لگے، اور جب ان کی اچھی خاصی جمعیت ہو گئی تو انہوں نے قریش کے تجارتی قافلوں کو لوٹنا شروع کر دیا، اور مجبور ہو کر قریش نے مدینہ رسول میں لکھ بھیجا کہ اس شرط سے ہم باز آتے ہیں، آئندہ جو مسلمان چاہے مدینے جا کر آباد ہو جائے، ہمیں کوئی اعتراض نہ ہوگا۔ چنانچہ عیس کی 9 آبادی کہ مسلمان مدینے چلے گئے اور قریش مکہ کے تجارتی قافلوں کا رستہ بدستور کھل گیا۔ متذکرہ امور کی روشنی میں یہ کہنا بے جانا ہوگا کہ جو کام صلح حدیبیہ کے بظاہر مغلوبانہ صلح نے کیا وہ شاید ایک بہت بڑی فتح کے ذریعے بھی سر انجام نہیں پا سکتا تھا۔